सलाम भारतीयों, मैं मोहम्मद सिराजुद्दीन। आज आपके साथ कुछ बात करना चाह रहा हूँ, कुछ एक मसला लेकर के आया हूँ। पहले एक वीडियो दिखाऊंगा, देखिए वो, उसके बाद फिर हम लोग बात आगे करते हैं। ये देखिए, आइए। ये करके आपको रियल जो फिलॉसफी है वो कहीं पे नजर आएगी और उसमें रियलिटी होगी, उसमें बेसिस होगा, सिर्फ लॉजिक नहीं होगा। लॉजिक की अपने आप में एक लिमिटेशन है। लॉजिक इज ऑलवेज फ्रॉम अ स्टैंड पॉइंट। आपका अपना लॉजिक है, मेरा अपना लॉजिक है। अरे लॉजिक के आगे बढ़ो ना। तो एक होता है सत्य यानी सत्य, एक होता है मिथ्या यानी झूठ। तो मिथ्या में क्या होता है, वहां पे लॉजिकल और ये वाली सारी बातें चलती है। जो सच होता है वहां पे किसी लॉजिक की जरूरत नहीं है, थॉट की जरूरत नहीं है। मैं हूं, कैन यू क्वेश्चन इट? आपसे भी जब मिलते हैं तो ऐसे करके मिलते हैं। मतलब क्या कि आपके अंदर का जो भगवान है उसको मैं प्रणाम करता हूँ। कौन लोग हैं जो प्रॉब्लम क्रिएटर है? वो जो करोड़ों भगवानों को मानते हैं, क्या वो आपस में लड़ते हैं? या वो जो कहते हैं कि एक ही भगवान है दुनिया में, जो भी उसको नाम देते हैं और कहते हैं वो ही सच है, बाकी सब झूठ है। आराम से समझिए कि जो हिंदुइज्म है वहां पर करोड़ों भगवान क्यों है, उसका लॉजिक क्या है। पहाड़ की भी पूजा हो रही है, मिट्टी की जो मूर्ति है उसकी भी पूजा हो रही है, सूर्य की भी पूजा हो रही है, चांद की भी पूजा हो रही है। किसकी पूजा नहीं हो रही? धरती, जल, अग्नि, वायु, आकाश, सबकी पूजा हो रही है। तो हिंदू धर्म जो है वो क्या कहता है, सब में भगवान है। इससे बढ़िया फिलॉसफी, इससे अच्छी फिलॉसफी हो ही नहीं सकती, इससे ओपन फिलॉसफी हो ही नहीं सकती। मतलब आप भी भगवान हो। आपसे भी जब मिलते हैं तो ऐसे करके मिलते हैं। मतलब क्या कि आपके अंदर का, तो मुझ में और राम में कोई फर्क नहीं है। तो लोगों ने कहा, अस्सलाम वालेकुम। एक बार हनुमान जी से किसी ने पूछा कि भगवान राम में और आप में क्या फर्क है? तो हनुमान जी ने सीधा सीधा जवाब दिया कि शरीर के स्तर की अगर बात करी जाए तो मैं भगवान राम का दास हूं। मन की बात करी जाए तो मैं भक्त हूं। आत्मा की बात करी जाए तो मैं राम ही हूं। तो मुझ में और राम में कोई फर्क नहीं है। तो लोगों ने कहानियां सुन ली और कुछ भी इमेजिन कर रहे हैं। अरे समझो तो सही, क्या कहा जा रहा है, किस लेवल पे क्या बात कही जा रही है। क्या बॉडी के लेवल पे दास नहीं हो इस पूरे यूनिवर्स के? यूनिवर्स के अपने कुछ लॉज हैं, अगर उसको वायलेट करोगे तो ऐसी पनिशमेंट मिलेगी जो आप सपने में भी नहीं सोच सकते। दिन दहल जाएगा। ऐसी ऐसी बीमारियां हैं इस दुनिया में और लगी रही। तो देखा आपने, ये संदीप माहेश्वरी हैं, बहुत बेहतरीन स्पीकर है हमारे भारत में, और राजस्थान के हैं। और इनका ये क्लिप ने ही मुझे मजबूर किया कि मैं अब मेरे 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 भारतीयों से मैं कुछ बात करूं, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे गैर मुस्लिम हो। मैं फिर से कह रहा हूं, चाहे मुस्लिम हो चाहे गैर मुस्लिम हो। अभी फिल वक्त मैं संदीप भाई की बात ये कर रहा हूं कि संदीप भाई ने जो कहा है कि प्रॉब्लम वो लोग हैं कि जो एक ईश्वर को मानते हैं, या प्रॉब्लम वो लोग हैं जो कई सारे लोगों को ईश्वर मानते हैं, कई सारे ईश्वर मानते हैं। क्यों? जो कई सारे ईश्वर मानते हैं, सब संदीप भाई के मुताबिक, वो एक दूसरे को नमस्कार करते हैं, नमस्ते करते हैं उनके अंदर के ईश्वर को, और वो पलटा के अपोजिट वाले ईश्वर को। तो झगड़ा ही खत्म। संदीप भाई से थे, संदीप भाई। और ये लॉजिक, ये फैक्ट है, और ये फैक्ट को समझाने के लिए कोई लॉजिक की जरूरत नहीं है संदीप भाई के मुताबिक। और अगर जो एक ईश्वर को मानते हैं तो उनको लॉजिक समझाने पड़ेंगे, कई सारे जो है ना थीसिस लेके आने पड़ेंगे, कई सारे फिलोसफी लेके आने पड़ेंगी और समझानी पड़ेंगी उसको। एक खुदा को मानने वालों को वो मिथ्या कह रहे हैं उनके अल्फाज के मुताबिक। उन्होंने सीधा नहीं कहा, इशारों में यही बात कही। और फिर उन्होंने एक हनुमान जी और जो है ना राम जी की एक बात कही कि हनुमान जी से पूछा गया तो उन्होंने बताया कि बहैसियत रूह मैं ऐसा हूँ, बहैसियत जिस्म ऐसा हूँ, और बहैसियत अकल ऐसा हूँ। कुछ एक दो बातें कही जिससे मेरे को कुछ एक बातें वो याद आती हैं। यही नजरिया, यही ख्याल, यही अकीदा मुसलमानों में भी है। कैसे? वो हम आपको दिखाते हैं। थोड़ा सा पहले एक क्लिप देखेंगे, फिर रोक करके फिर दूसरी क्लिप देखेंगे। आइए।
وحدت الوجود کا کیا مطلب ہے؟ وہ جو میں شعر پڑھتا ہوں نا، گلستان میں جا کے ہر ایک گل کو دیکھا، تیری ہی سی رنگت تیری ہی سی بو ہے. شاعر کہتا ہے ہر گل میں مجھے خدا کا جلوہ نظر آتا ہے. تو گویا ہر جگہ خدا ہے. اب وہ کہہ دیں گے اللہ تو عرش پر ہے، ہر جگہ کہاں سے ہے؟ تو یہی پاگل ہونے کی دلیل ہے کہ ہر بات کے ٹیڑے مطلب نکالو. ہر جگہ مطلب اللہ کا جلوہ ہر جگہ ہے، اللہ کی علم اور قدرت ہر جگہ موجود ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ عرش پہ نہیں ہے. تو جب صوفیہ کرام کہتے ہیں نا اللہ ہر جگہ ہے، یعنی مجھے ہر جگہ اللہ نظر آتا ہے، پھول میں بھی اور سورج چاند ستاروں میں بھی، تو اس کا مطلب اللہ کا جلال، اس کے علم، اس کی قدرت ہر جگہ نظر آتی ہے. یہ تاریخ مسعود صاحب تھوڑا سا اپنے اکابر کو محفوظ کرتے ہوئے وحدت الوجود کا کچھ معنی کو جو ہے نا تھوڑا تعویل کرتے ہوئے تھوڑے پیارے انداز میں سمجھانے کی کوشش کی ہے. ہم آپ کو وحدت الوجود کا انہوں نے بتایا کہ جو ہے نا ہر چیز میں اللہ ہے. یہ تھوڑی سی بات ہم کو وہاں پہ سمجھ میں آئی، مگر جو ہے نا جو بولتے ہیں کہ اللہ وہاں نہیں ہو سکتا، یہاں نہیں ہو سکتا، سب جگہ مطلب سب جگہ ہوگا تو جو ہے نا ایک نہیں ہوگا، ایک ہوگا تو سب جگہ نہیں ہوگا، یہ چیز کو محفوظ کرنے کے لیے کچھ عجیب انداز میں گئے ہیں. میں عالم نہیں ہوں، علماء کرام اس کو زیادہ بہتر انداز میں سمجھا سکتے، مگر میں جو بات بتانا چاہ رہا ہوں اس کے لیے ایک اور عالم صاحب سے ہم وضاحت سنتے ہیں کہ وحدت الوجود کیا ہے. آئیے. ساری کائنات میں سب سے زیادہ وحدت الوجود کا مطلب ساری کائنات میں اللہ کا وجود ہے، یعنی لا موجود الا اللہ. کائنات کی ساری چیزیں متعدد ہونے کے باوجود سب مل کر ایک وجود بناتی ہیں. اس کو فارسی زبان میں فارسی لوگوں کے پاس ہمہ اوست کہا جاتا ہے، یعنی ہر جگہ پایا جانے والا، ہمیشہ ہر جگہ موجود رہنے والا. اس طرح کے عقیدے کے حاملین کو اتحادیہ بھی کہا جاتا ہے، جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اللہ کی ساری مخلوقات میں موجود ہے، متعدد وجود کے باوجود سب مل کر ایک متحد وجود ہو جاتے ہیں. سامعین، یہ عقیدہ صوفیہ کا عقیدہ ہے. اہل سنت والجماعت کا اتفاق ہے کہ کفریہ اور شرکیہ عقیدہ ہے. تو سنا آپ نے، یہ حافظ عبد المقید مدنی تھے جنہوں نے بتایا کہ جو ہے نا وحدت الوجود کا عقیدہ یہ کفریہ اور شرکیہ ہے. اور ابھی کچھ دیر پہلے جو ہم لوگوں نے بات کی، سندیپ بھائی نے ہنومان جی اور رام جی کی جو بات کہی تھی کہ جو ہے نا ہنومان جی سے جس طریقے سے پوچھا گیا تو یہ حساب سے میں رام ہی ہوں وغیرہ وغیرہ، وہی عقیدہ کیا یہ وحدت الوجود کا صوفیہ میں نہیں ہے؟ جیسا کہ عبد المقید مدنی نے بتایا وہ صوفیہ. اور جو ہے نا کیا نام ہے ان کا، ابھی جو تھوڑی دیر پہلے ہم شیخ تاریخ مسعود، ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے تاریخ مسعود سے بھی جب سنے، یہ عقیدہ صوفیہ کا ہے. یہ صوفیہ کا ہی نہیں ہے بلکہ جو ہے نا بھارت کے ہندو پرجاتی کا بھی ہے یہی عقیدہ. اور میں سوال میرا یہ ہے، جب عقیدہ ایک ہی ہے تو کس بات پہ جو ہے نا مسلمان ہندو لڑائی کرتے رہتے ہیں؟ ہم تھوڑا سا اس بات پہ تھوڑا آگے چل کے بات کریں گے کہ اس بات پہ لڑائی کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں، کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. ہم اس میں کچھ اور ہے کیا؟ دنیا کا اگر آپ کسی بھی اسکرپچر کو اسٹڈی کرو گے، جو ریئل اسکرپچر ہے، ریئل اسکرپچر کسی بھی ریلیجن کا، اس کو اسٹڈی کرو گے، اس میں بالکل کلیئر طریقے سے آپ کو بتایا جائے گا کہ ہر فارم میں ایک ہی بھگوان ہے. بھگوان دو نہیں ہو سکتے، نہیں تو ان دو کی آپس میں لڑائی ہو جائے گی، ہونی ہے، کانفلکٹ کریٹ ہو جائے گا. سوچ کے دیکھو، دو بڑی بڑی پاورز اگر آپس میں ٹکرا جائیں، دو بھگوانوں کی آپس میں لڑائی ہو جائے تو ہم لوگ کہاں جائیں گے؟ یہ دنیا کہاں جائے گی؟ ٹھیک ہے نا. تو بھگوان ایک ہی ہے. ہندوازم ہے، وہاں پر کروڑوں بھگوان کیوں ہے؟ اس کا لاجک کیا ہے؟ پہاڑ کی بھی پوجا ہو رہی ہے،
مٹی کی جو مورتی ہے اس کی بھی پوجا ہو رہی ہے, سوریہ کی بھی پوجا ہو رہی ہے, چاند کی بھی پوجا ہو رہی ہے. کس کی پوجا نہیں ہو رہی ہے؟ دھرتی, جل, اگنی, وایو, آکاش, سب کی پوجا ہو رہی ہے. تو ہندو دھرم جو ہے وہ کیا کہتا ہے؟ سب میں بھگوان ہے. تو دیکھا آپ نے, سندیپ بھائی کے مطابق دو بھگوان نہیں ہونے چاہیے, مگر خود انہی کے بیان کے مطابق ہندو دھرم میں ہر چیز میں بھگوان ہے. اور وہی چیز صوفی عقیدہ مسلمانوں کے درمیان وہی ہے. اور اس کے رکھنے کی وجہ کیا ہے, اس سے بینیفٹ کیا ہے مسلمانوں کو, کہ جو ہے نا ان کے کئی سارے خبر کے اندر کے بھگوان کو جو ہے نا وہ زندہ رکھ سکتے ہیں, لوگوں میں جو ہے نا اجاگر کر سکتے ہیں, 4 پیسے کما سکتے ہیں. اسی لیے وہ چیز کو, وہ عقیدے کو سامنے رکھے. ورنہ پھر کیا ضرورت تھی مکہ کے جو مشرکین تھے, کیا وہ اتنے برے تھے؟ وہ اللہ رب العزت کو اکیلا ہی رب مانتے تھے. اور پھر آج مسلمانوں کے اندر کچھ لوگ, کافی اکثر لوگ, یہ وحدت الوجود کا عقیدہ رکھتے ہیں جو کہ عین کسی اور مذہب کے مطابق ہے, جس میں ایک سے زیادہ بھگوان کی عبادت ہوتی ہے. اور پھر اس کے باوجود ہمارے ملک بھارت میں ہندو قوم, مسلم قوم آپس میں لڑائی کر رہے ہیں. کبھی گائے کے اوپر لڑائی ہو رہی ہے, کبھی کسی بھگوان کا نام لیو اس پہ لڑائی ہو رہی ہے, کبھی اذان کے اوپر لڑائی ہو رہی ہے, کبھی جمعے کی نماز کے لیے جگہ نہیں دی جا رہی ہے اس لیے لڑائی ہو رہی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں, میں غیر مسلموں کا چھوڑو, میں غیر مسلموں سے کیا پوچھوں, میں تو ان سے کہوں کہ وہ تمہارے بھائی ہیں, بھائی ہم لوگ, ہم سے کیوں لڑائی کر رہے ہو؟ تم بھی کئی سارے بھگوان کو مانتے, ہم بھی کئی سارے جو ہے نا خبروں کو جو ہے نا بھگوان مانتے, تم مت لڑو ہمارے سے. اتنا ہی کہوں گا میں ان سے, لڑائی کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم اللہ کو ایک جگہ مانتے ہی نہیں, کئی چیزوں میں مانتے ہیں, تم کیوں لڑائی لڑ رہے ہو؟ میں مسلمانوں سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, ہم کو نماز روز پڑھنی ہے نا, پھر جمعہ کے دن نماز کی جگہ کے لیے لوگوں سے جو ہے نا جھگڑا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر یہ میں بولوں گا, یہ میرے 300-400 سبسکرائبر ویوز میں سن کے خاموش ہو جائے گا تو ہو جائے گا, مگر یہ زیادہ لوگ سن لیں گے تو بوال مچ جائے گا. مگر یہ حقیقت ہے. سوچو, کیا ہمارے ملک میں اذان کے لیے اور نماز کی زمین کے لیے جھگڑا نہیں ہو رہا؟ کیوں لڑنا ہے نماز کی زمین کے لیے جھگڑا؟ جو مسلمان ہے, جو 5 وقت نماز پڑھ رہا, اور وہ 5 وقت جہاں پڑھ رہا انہی میں سے کوئی ایک جگہ کے اندر جمعہ کی نماز یقیناً پڑھے گا, مگر پھر جمعہ کے دن جو ہے نا الگ سے نماز کے لیے اس کو جگہ کی کیوں ضرورت پیش آ رہی بھائی؟ کیونکہ وہ مسلمان نماز پڑھتا ہی نہیں ہے. تو نبی نے تو کہا نماز ہی ہے ہم میں فرق کرنے والی, مسلمان اور غیر مسلم میں. نماز نہیں پڑھنے والا پھر سوچ لے کہاں ہے وہ. اسی لیے میرا ایک اور سوال ہے, کیا بات ہے کہ جو ہے نا مسلمانوں پہ جو ہے نا مصیبتیں, ظلم, ستم آ رہے ہیں, مسلمان لڑ رہے ہیں لوگوں سے, بھیا ہم پہ ظلم نہ کرو, ہماری قوم ہی جیتے گی, اسلام ہی قائم ہو کے رہے گا. وہ اسلام ہوگا ہونے کے وقت, مگر یہ جو مسلم قوم ہے آج ہم زندہ ہے, ان کا کچھ بھلا ہوگا کوئی گارنٹی نہیں ہے. وہ اسلام پہ مکمل طور پہ ہے تو اللہ کی مدد آئے گی, اگر نہیں ہے تو خود ہی جھانک کے دیکھ لے, بہت تکلیف ہو رہی ہوگی, ہونی بھی چاہیے, مگر شرم کی بات ہے. کوئی آ کر کے کہہ رہا ہے کہ تم اپنے ملک میں کیا بولتے ہیں اس کو, دیش بھکت ہونے کے ثبوت دو, وطن پرست ہونے کا ثبوت دو. کیوں دے وطن پرست ہونے کا ثبوت, دیش بھکت ہونے کا ثبوت؟ یہ مسلم لوگ کہہ رہے ہیں, مگر میں کہتا ہوں میں نہ دیش بھکت ہوں نہ میں وطن پرست ہوں, نہیں ہوں. میں دیش بھکت بھی نہیں ہوں, وطن پرست بھی نہیں ہوں. وطن پرست مطلب وطن کی پوجا کرنے والا, دیش بھکت مطلب دیش کا بھکت بندہ میں نہیں ہوں. میں محب وطن ہوں, اپنے دیش پریمی ہوں. میں اپنے ملک سے میں محبت کرتا ہوں, اس کی ترقی کے لیے کوشش کروں گا انشاءاللہ موقع ملے گا تو. مگر یہ کیا بات ہے, مسلم قوم سے سوال کیا جا رہا ہے
तुम देशभक्त होने का सबूत दो। क्यों देशभक्त होने का सबूत दे? ये मुस्लिम कौम बोल रही है, जवाब दे रही है ही नहीं हम देशभक्त, होंगे ही नहीं। क्यों? इनको पता ही नहीं है भक्ति किसको कहते हैं। और ये नॉन मुस्लिम लोग और मुसलमान लोग को पता ही नहीं है कि जो है ना रब को माना कैसा जाए। और संदीप भाई के मुताबिक एक ईश्वर होना चाहिए, दो ईश्वर होंगे तो लड़ लेंगे। फिर उन्हीं की बात के मुताबिक कई सारे ईश्वर की पूजा करते हैं, और मुसलमानों में भी वही मामला है। मुशरिकीन मक्का का भी वही हाल था, तभी तो मुशरिक कहा गया है। और मुशरिक मुसलमान कैसे हो सकता है भाई? ये सवाल है, और ये सवाल पूछना इसलिए जरूरी है कि जो है ना बचपन से देखते आ रहे हैं, नॉर्मल थे हम लोग, और 11वीं का, 12वीं का, 13वीं का, 25वीं का, 40वीं का, 1000वें का, 20वें का सब खाते थे, पीते थे, खराब अच्छा कुछ भी नहीं। कुछ वक्त गुजरा, अच्छा बुरा समझ में आया, गंदगी छोड़ी हमने, कुछ और वक्त गुजरा, फिर हम देखते आ रहे हैं कि जो है ना फला मुसलमानों के दुश्मन है, फला इस्लाम के दुश्मन है, फला मुसलमानों को वो कर दे रहे हैं, फला मुसलमानों को ये कर दे रहे हैं, सुनते हैं। अब कुछ वक्त से देख रहे हैं यकीनन मुसलमानों के ऊपर बहुत सारे जो है ना परेशानियां, मसाइल आ रहे हैं। तो क्या अल्लाह ताला को दिख नहीं रहा है? हम इतनी अच्छी कौम, आज इतनी तरक्की कर चुकी, इतने आगे निकल चुके, फिर मुसलमानों को अल्लाह ताला दिफा ही नहीं कर रहा है, मदद ही नहीं बेच रहा है। वहां 313 थे तो 1000 के ऊपर भारी पड़ गए, यहां पे कुछ हो ही नहीं रहा है। किसी का चाचा खबर की चाटता है, भतीजा जो है ना दूसरी खबर की चाटता है, फिर उनमें का किसी का एक का बेटा जो है ना किसी की भी नहीं चाटता, एक अल्लाह की इबादत करता है तो उससे दुश्मन ही मोल लेते हैं। वो जिस मस्जिद में जाता है उस मस्जिद में नहीं जाते हैं। ये हमारा इस्लाम है। इस सूरत में इस कई सारे जो है ना खबरों की पूजा करते हुए, वहदतुल वजूद का यकीदा रखते हुए, हम मुसलमान गैर मुस्लिमों को जो है ना बुरा बोलते हैं कि उनके ऊपर जो है ना मुसलमान गालिब आ जाएंगे। ये ऐसा नहीं हो सकता। और मैं हिंदू भाइयों से भी ये सवाल करना चाहता हूं, तुम लोग मुसलमानों को मारना चाहते हो क्यों? नजरिया सेम, अकीदा सेम, तो क्या प्रॉब्लम क्या है? अगर आपको झगड़ा ही करना है ना, हम जैसे मुसलमानों से कीजिए जो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करते हैं। मगर वैसे झगड़ा करने वाले कहीं नजर ही नहीं आते हैं। क्यों? मुकाबला होता ही नहीं है, और होता भी है तो चंद एक दिनों से कुछ एक नई कौम निकली है। वैसे तो होता नहीं है, मगर मैं फिर भी बता रहा हूं, हो भी रहा है तो जो है ना वहां पे ये उल्टे जहन के लोग उल्टी बहस करते हैं, और जो है ना उनके नाम में ही जो है ना एक उल्टापन है, ये समझ में आ रहा है। अगर एक इंसान किसी मजहब को छोड़ दे, वो मजहब छोड़ दिया उसने, दूसरा मजहब अपना लिया, ये कहेंगे। मगर मजहब छोड़ा ऐसे कहेंगे क्या? नहीं कहेंगे। गालिबन बात नहीं समझ में आ रही है। अगर मान लो कि किसी ने ईसाई धर्म छोड़ दिया और हिंदू हो गया, तो उसे क्या कहेंगे? हिंदू धर्म का अपनाया हुआ, ईसाई धर्म का छोड़ा हुआ, अभी भी हिंदू है, ठीक है। अगर मुस्लिम धर्म छोड़ दिया, अगर ईसाई धर्म अपना लिया, नहीं, ऐसा नहीं कहना चाहिए। कोई और धर्म छोड़ करके कोई और धर्म अपना लिया तो उसको नए धर्म के हिसाब से बुलाएंगे, पुराने धर्म का जो है ना छोड़ा हुआ कहेंगे। मगर अभी कुछ नमूने, कुछ तमाशे, कुछ जो है ना उल्लू पैदा हुए हैं जो अपने आप को कह रहे हैं एक्स मुस्लिम। उनके सवालत IRPC करके एक हमारे क्या नाम है उनका, चेक कर, एक है इमरान कुछ नाम है, तो वो चैनल चलाते हैं IRPC। उनके चैनल पे जो है ना इस एक्स मुस्लिम नाम के जो है ना लोग आते हैं, और एक दो उलमा इकराम हैं, जैद पाटिल करके एक है, और एक जो है ना नाम मेरे को याद नहीं है, उनसे बहस करते हैं। अजीब अजीब सवाल। वो सवाल जब हम सुनते हैं तो पता ये चलता है कि हमारे मुसलमानों की गलती की वजह से पैदा हुए हुए सवाल है, वो मुसलमानों के दरमियान। अब उतने सारे मसाइल को बात करने के लिए मेरे पास वक्त भी नहीं है, और मैं आलिम भी नहीं हूं कि उतने सारी बातें याद रखूं। और आपको कोशिश अगर करनी है तो चाहिए, मैं सिर्फ आपको जो है ना
खुरेज के देख रहा हूं कि भाई कुछ जागता है क्या दिल में जज्बा, ये देखने की कोशिश कर रहा हूं। ये चाह रहा हूं कि जो है ना खुद उठे, उठ करके पानी पिए। सबको अगर पानी पिलाने लगो ना, मुझे तो नेकी मिल जाएगी, मगर सब ऐदी हो जाएंगे। खुद मेहनत करो, कोशिश करो कि क्या प्रॉब्लम हो रही है। और अल्लाह ताला जो कहता है ना, एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो लोगों को भलाई की तरफ बुलाए, वो जमात कौन सी जो है ना, चंद एक मुल्लाओं की जमात होनी चाहिए। मुल्लाओं की महताती में चलने वाली, इल्म सीख करके वो मुकम्मिल तौर से मुस्लिम कौम होनी चाहिए जो सारे के सारे लोगों को दावत दे, दीन की तरफ बुलाए। क्या वो हमारे रब के बंदे नहीं है? सोच करके देखिए आप। अगर हम लोग ये कहेंगे ना वो अलग है हम अलग है, ये इतनी बुरी सोच है। सोचिए गौर से, इतनी बुरी सोच है। वो अलग हैं मतलब वो हमारे रब के बंदे। हम कलमा पढ़ के भी जो है ना गैर मुस्लिम है, हम ये कबूल कर रहे हैं कि वो किसी और भगवान के बंदे हैं? नहीं, सब मेरे भाई हैं, सब अल्लाह के बंदे हैं, गुमराह हैं, राह से भटके हुए हैं, उनके बाप दादा के जमाने से या अभी से। और अगर ऐसा ना होता ना, मेरे नबी तड़पते नहीं अबू जहल के लिए, अपने चाचा अब्दुल मुत्तलिब के लिए और दूसरे लोगों के लिए। पता चला न मदीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि एक यहूदी लड़का निजा की हालत में है, खरखरे के करीब में है। दौड़ते गए मतलब भाग लेते नहीं गए, मतलब बहुत जल्दी में गए और उसको इस्लाम की दावत दी। उस लड़के ने अपने बाप की तरफ देखा, बाप ने इशारा किया कबूल कर ले। वो जानते थे हक, और बच्चे को जो है ना इस्लाम कबूल कर लिया। क्यों तड़प के गए? वो कह देते वो यहूदियों का अलग है मसला, मेरा अलग है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या जरूरत थी भाई? नहीं, मेरे रब के हुक्म के मुताबिक सारे बंदे अल्लाह के हैं। अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ बुलाने का काम मुसलमान का है। नहीं तो खलास अपना नाम भी जो है ना कटा लो मुसलमानियत से। मेरे भाई, मेरी बात अगर तकलीफ हो रही है तो मेरे हक में दुआ कीजिए और अपने भी हक में दुआ कीजिए, बददुआ ना कीजिए और गाली गलौज करके अपना वक्त बर्बाद मत कीजिए। सोचिए, लम्हे फिक्र की बात है। कुछ दिन पहले एक हमारे दोस्त ने एक पता नहीं कौन है एक मैसेज भेजा था व्हाट्सएप पे। शायद पता नहीं मेरे को कहाँ मिलेगा, नहीं मिलेगा शायद, लगता है। उसके अंदर जो है ना वो पेपर क्लिप का एक मैसेज है। वो हजरत जो है ना बता रहे हैं कि जो है ना मुसलमानों पे जो है ना बड़ी मुसीबतें आ रही है, तकलीफें आ रही हैं, परेशानियां आ रही हैं। इनके अंदर डॉक्टर्स नहीं है, इनके अंदर इंजीनियर्स नहीं है, इनके अंदर वकला नहीं है, इनके अंदर जजेस नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को फैलाने के लिए हमारे पास ताकत नहीं है। क्लीन शेव था ने, रोज सुबह में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को घोट के मोरी में गंदी नाली में डालता। वो शख्स जो है ना उलमा इकराम को तक गाली दे रहा, बोल रहा कि जो है ना उलमा इकराम हैज के मसाइल देख लेते बैठते। ऐसा नहीं है। हम हर मुसलमान की कोशिश करनी चाहिए कि इस्लाम की तरफ खुद भी सुधरें और लोगों को भी सुधारने की कोशिश करें, वरना जो है ना ऐसे सवालात भी उठेंगे तो हम जवाब नहीं दे सकते। और मसला ये है, हमारी ही गलती है। अपने दिल पे हाथ रख के कहिए, क्या हम अपने किसी गैर मुस्लिम भाई को, चाहे वो हिंदू हो चाहे क्रिश्चियन हो, भैया तुम इस्लाम की तरफ आ जाओ, इस्लाम कबूल कर लो, एक अल्लाह की इबादत कर लो, क्या कहने की हमारे अंदर हिम्मत है? नहीं है। उसकी वजह मालूम, हम खुद हमारे भाई को बोलते हैं नमस्ते, हम तुम्हारे सामने झुकते हैं, सिजदा करते हैं। ऐसा होना चाहिए? ऐसा तुम राजी हो? सलाम करो, सलाम नहीं करना या करना वो सुन लिए, मगर नमस्ते नहीं करना उससे ज्यादा बुरा है, ये नहीं सुने आया। ये ऐसे हमारे ख्यालात। मेरा भाई कपड़े कुर्ते पजामे पे एक यूट्यूब पे लड़के, कुछ नाम है पता नहीं, अजीब सा गाना जो है ना
دین اسلام کو آگے بڑھا دیں گے, غالب ہو کے رہے گا اور جو ہے سو وہ کریں گے. تو اس کے اندر جو ہے نا فلمی اداکارہ ہیں جو بالی ووڈ کی ہے یا اس کی ہے, تو ان کے پہناوے کے اوپر کاٹ مار ڈال کر کے کر رہے ہیں. پھر انہوں نے جو ہے نا کبھی جو ہے نا اگر نقاب وغیرہ پہن کر کے, حجاب پہن کر کے اگر ڈریسنگ کوڈ کیا تو اس پہ ٹک کر رہے ہیں. اس طریقے سے کپڑے پہننے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجاب کی بات کہی ہے یا قرآن حجاب کی بات کرتا ہے؟ کیا مذاق ہے. مطلب سوچ, ہماری اصل مصیبت مسلمانوں کے سمجھ کی ہے. مسلمان صحیح دین سمجھیں گے تو جو ہے نا غیر مسلم تک پہنچائیں گے. ہمارا کام ہی ہے غیر مسلموں کو دین پہنچانا. کیا تم نہیں چاہتے کہ جو ہے نا اللہ کے بندے اللہ سے جڑے؟ میں تو کہتا ہوں ملک کے بڑے سے بڑے آدمی سے لے کے میرے بازو میں آنے والے, میرے بازو رہنے والے چھوٹے سے چھوٹے آدمی تک, جو کوئی بھی غیر مسلم ہو, چاہے میرے کو اس آدمی سے تکلیف ہو, چاہے اس آدمی سے دوستی ہو, چاہے اس آدمی سے دشمنی ہو, چاہے اس آدمی سے جو ہے نا میرا رشتہ ہو, میں سب سے یہ کہہ رہا ہوں میرے بھائی, حقیقت میں ایک ہی ایشور کی معبود کی عبادت کی جانی چاہیے, اور وہ میرے مطابق اللہ ہے. آؤ اس رب کی طرف اور اس رب کی عبادت کی طرف, اور سارے معبودان باطلہ کو چھوڑ دو, اور تم انشاءاللہ ساری دنیا پہ کامیاب بھی حاصل کر سکتے ہو. یہ مسلمانوں کا کام ہے, کہنا چاہیے. مگر بجائے اس کے میرا بھائی مسلمان ایک تو جو ہے نا اس کو سلام نہیں کرتا, دوسری یہ چیز اس کی دیپاولی کی مٹھائی لے کر کے بازو والے کو دیتا ہے یا تو پھینک ڈالتا ہے. اتنا جھوٹا مسلمان کیسا ہو سکتا ہے بھائی؟ وہ اس لیے ہو سکتا ہے, یہ خبر کے مجاور, یہ خبروں کی دکان چلانے والے, یہ خبروں کے عقیدے کو جو ہے نا نبھانے والے, ان لوگوں نے جو ہے نا وحدت الوجود کے عقیدے کے مطابق ہم کو بگاڑ کے چھوڑ دیا ہے. ہم مشرکان مکہ سے بھی جو ہے نا برے مشرک بن چکے ہیں. اللہ تعالیٰ نے مجھے تو بچا لیا, کیا آپ بچنے کے لیے تیار ہیں؟ میں جھوٹا ہوں, میں بےمان ہوں, میں خراب ہوں. ہو سکتا ہے کوئی جماعت والا بھی خراب ہو سکتا ہے تمہارا پڑوسی بھی خراب ہو سکتا ہے کہ کوئی بھی سچی بات بولنے والا یا تمہارے مطابق غلط بات بولنے والا ہو. اللہ بھی جھوٹا ہے کیا؟ اور اگر تمہارے مطابق اللہ بھی جھوٹا ہے, تمہارے دل و دماغ میں, تمہارے خیال میں کوئی تو ایک ہوگا جو مالک, یہ جو کائنات کو چلا رہا ہے وہ تو کوئی ہوگا نا. اس غیب نہیں جاننے والے کو, چاہے تم مسلمان ہو یا چاہے غیر مسلم ہو, ایک دفعہ, ایک بار, ایک لمحہ اپنے دل سے پکارو, ہے میرے مالک, ہے ایشور, تو جو کوئی بھی ہے, تو اللہ ہے یا نہیں ہے یا کوئی بھی ہے. اگر تو ہے تو حق, تیری طرف آنے والا سچ, تیری طرف راہ دکھانے والا دین, تیری طرف آنے والی علم, تیری طرف آنے والے لوگ کون ہیں وہ مجھے دکھا دے, میں ان کے ساتھ ہونا چاہتا ہوں. تو جیسا چاہتا ہے ویسا بننا چاہتا ہوں, مجھے بنا دے. تو نے لوگوں کو اتنی زبان میں طاقت دی ہے, وہ غلط کو بھی بہترین انداز میں سمجھا سکتے ہیں, تو مجھے لوگوں کے حوالے نہ کر, ایک دفعہ تو کہیں, ایک دفعہ تو کہے میرے ایشور, میرے مالک, میرے جو بھی تو نے مجھے پیدا کیا, میں تیرا نام نہیں جانتا, تو کچھ بھی ہو, ایک دفعہ مجھے اپنی طرف بلا لے. یہ ہر کوئی کہہ سکتا ہے. اور یہ چیز کی وجہ نہیں ہونے کی وجہ سے ہم چھوٹی چھوٹی باتیں, نماز کا معاملہ, اذان کا معاملہ, کوئی لاجک بتا رہا ہے, کوئی اللاجک بتا رہا ہے, کوئی طلاق کے مسئلے پہ جھگڑ رہا ہے, کوئی کسی پہ جھگڑ رہا ہے, کوئی جو ہے نا اپنی اچھائیوں, اپنی خوبیوں میں جھوٹ مت بولو, ماں باپ کی خدمت کرو, ان کی عزت کرو. ارے ماں باپ کی خدمت کرو, لوگوں کے ساتھ اچھے رہو, بےمانی مت کرو, جھوٹ مت بولو. یہ تو ہمارے انسان ہونے کے اخلاقیات ہیں. یہ کوئی بھی دھرم انکار نہیں کرتا, اس سے ہر دھرم میں جو ہے نا یہ باتیں ہیں. معاملہ اصل جھگڑے کا یہی ہے, ایک ایشور ہے یا دو, ایک ہے یا ایک سے زیادہ, یہی مسئلہ ہے جھگڑنے کا. جھگڑنا ہے تو اس بات پہ جھگڑو, اور وہ مارم ماری والا جھگڑا نہیں, زبان سے بیٹھ کر کے
اس کا رزلٹ, اس کا نتیجہ نکالنے کی خاطر, آگے والے کو گرانے کی, آگے والے کی جو ہے نا زبان, اس کی بات, اس کی بحث کو جو ہے نا نیچا دکھانے کی خاطر نہیں. اور میں یہ چیزیں اپنے جذبات سے, ہو سکتا ہے کچھ کم ہوں گے, ہو سکتا ہے الفاظ کچھ زیادہ ہوئے ہوں گے, ہو سکتا ہے میں جذبات میں اونچ نیچ بول دیا ہوں گا, میں کوئی عالم بھی نہیں ہوں اور مجھے اچھا خاصا بولنا نہیں آتا, معاف کر دیجئے میرے الفاظ کو. مگر وہ ایک بات جو کہی ہے میں نے کہ میرے مالک, میرے معبود, میرے خدا, میرے ایشور, جو کوئی بھی تو ہے, میں تیرا نام نہیں جانتا. حقیقت میں کچھ لوگ کچھ کہتے ہیں, کچھ لوگ کچھ کہتے ہیں, کچھ لوگ کچھ کہتے ہیں, میں نہیں جاننا چاہتا. تو مجھے میرے رب اپنے فضل عظیم سے وہ راہ پہ لے آ, یہ ایک بار کر لیجیے. اور میری بات مناسب دکھ رہی آپ کو, ذرا سا بھی رحم آ رہا میری بات پہ کہ بات یہ پھیلائی جانی چاہیے تو پھیلائیے. میرے چینل کی مدد کرنے کی خاطر, میرے اوپر احسان کرنے کی خاطر پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اللہ کے واسطے تم ویڈیو مکمل دیکھیں, پورا دیکھیں. تب تک کے لیے کہ جب تک بہتری نہیں آتی, السلام علیکم.